अहम खबर आपको दें कि लोधरा के करीब अवाम एक्सप्रेस हादसे का शिकार हो गई। अवाम एक्सप्रेस की 5 बोगियां पटरी से उतर गई हैं। हादसे में 12 अफराद के जख्मी होने की इतलात मौसूल हुई हैं। रेस्क्यू टीमें मौके पर पहुंच चुकी हैं और इमदादी सरगर्मियां इस वक्त जारी हैं। लोधरा के करीब अवाम एक्सप्रेस हादसे का शिकार हो गई है। अवाम एक्सप्रेस की 5 बोगियां पटरी से उतर गई हैं और हादसे में 12 अफराद के जख्मी होने की इतलात भी मिली हैं। रेस्क्यू टीमें मौके पर पहुंच चुकी हैं। इमदादी सरगर्मियां भी जारी हैं। आपको ताज़ा तरीन सूरत हाल के हवाले से अपडेट किया जा रहा है कि लोधरा के करीब अवाम एक्सप्रेस हादसे का शिकार हुई है और अवाम एक्सप्रेस की 5 बोगियां जो हैं वो पटरी से उतर गई हैं। हादसे में 12 अफराद के जख्मी होने की इतलात अभी तक मौसूल हुई हैं और रेस्क्यू टीमें मौके पर पहुंच चुकी हैं। इमदादी सरगर्मियां जारी हैं। 5 बोगियां जो हैं वो पटरी से उतरी हैं। हादसे में 12 अफराद के जख्मी होने की इतलात मिली हैं अभी तक और रेस्क्यू टीमें मौके पर पहुंच चुकी हैं। इमदादी सरगर्मियां जारी हैं। बड़ी खबर, लोधरा के करीब अवाम एक्सप्रेस हादसे का शिकार हो गई है। अवाम एक्सप्रेस की 5 बोगियां पटरी से उतर गई हैं और हादसे में 12 अफराद के जख्मी होने की अभी तक इतलात मौसूल हुई हैं और रेस्क्यू टीमें इस वक्त वहाँ मौजूद हैं, पहुँच चुकी हैं। इमदादी सरगर्मियाँ जारी हैं और अवाम एक्सप्रेस की 5 बोगियां पटरी से उतरी हैं। यह अफसोसनाक खबर है। लोधरा के करीब अवाम एक्सप्रेस हादसे का शिकार हो गई। अवाम एक्सप्रेस की 5 बोगियां पटरी से उतरी हैं और हादसे में 20 अफराद के जख्मी होने की इतलात भी मिली हैं और हादसे में 20 अफराद के जख्मी होने की इतलात। रेस्क्यू टीमें मौके पर पहुंच चुकी हैं और इमदादी कार्रवाइयाँ जारी हैं। इमदादी सरगर्मियाँ इस वक्त जारी हैं। रेस्क्यू टीमें पहुँच चुकी हैं। हादसे में 20 अफराद हैं वो जख्मी हुए हैं। अवाम एक्सप्रेस की 5 बोगियां पटरी से उतरी हैं जिससे 20 अफराद के जख्मी होने की इतलात अभी तक मिली हैं। लोधरा के करीब ये अवाम एक्सप्रेस ट्रेन हादसे का शिकार हो गई है और अवाम एक्सप्रेस की 5 बोगियां पटरी से उतर गई। हादसे में 20 अफराद के जख्मी होने की इतलात मिली हैं। बहावलपुर से हमारे नुमाइंदे मोहम्मद अकमल हमारे साथ मौजूद हैं। अकमल, बताइएगा क्या सूरत हाल है इस वक्त वहाँ पे? जी, इस वक्त सूरत हाल इस तरह है कि अवामी एक्सप्रेस जो है वो मालगाड़ी खड़ी हुई के साथ टकरा गई जिससे 5 गाड़ियां बोगियां जो हैं वो पटरी से उतर गई हैं और फौरी तौर पर अभी जो इब्तदाई मालूमात के मुताबिक 20 अफराद जख्मी हैं जिनको जो है वो लोधरा अस्पताल जो है वो शिफ्ट किया जा रहा है। तो अकमल, ये भी बताएगा कि कितने लोग इसमें जख्मी हुए? इब्तदाई इतलात के मुताबिक 20 के करीब खवातीन और मर्द जो हैं वो जख्मी हैं। अभी रेस्क्यू का अमला मौके पर पहुंच चुका है और साथ में इब्तदाई तिब्बी इमदाद वहां फराहम की जा रही है। अभी फिलहाल जो पुलिस भी मौके पर पहुंच चुकी है। अभी फिलहाल जो है 20 अफराद की जख्मी होने की इतलात हैं। जख्मी 20 अफराद हुए हैं और तो कोई जानी नुकसान का कोई खदशा या कोई इस तरह की इतलात सामने नहीं आई? अकमल, मुसाफिरों में से तकरीबन 5 के करीब जो है उनकी हालत नाजुक है। इब्तदाई तिब्बी इमदाद दी जा रही है। तो अकमल, ये भी बताइएगा कि हादसा किस तरह से पेश आया? अगर मालगाड़ी सामने खड़ी थी उसकी टक्कर से अगर 20 जो है अफराद जख्मी हुए हैं और हादसा इस तरह से हुआ है तो इसके अलावा भी कोई नुकसान बताया जा रहा है? अभी इब्तिदाई मालूमात तो यही दी जा रही हैं कि सिग्नल्स प्रॉब्लम्स की वजह से जो है ये हादसा हुआ है और ड्राइवर जो है वो गाड़ी की स्पीड जो है वो ज्यादा थी। तो ड्राइवर इस वक्त महफूज है? जी, इब्तिदाई मालूमात के मुताबिक तो इस वक्त तो सिर्फ 5 बोगियां जो हैं वो गिरी हैं और ड्राइवर अभी जो है वो ठीक है। ठीक है, मोहम्मद अकमल हमारे साथ थे और उनकी जानिब से बताया गया कि 20 अफराद के जख्मी होने की इतलात मिली हैं। 5 बोगियां जो हैं वो पटरी से उतरी हैं। किसी के जाम बहक होने की इतलात नहीं जो है। आपको बताएं कि लोधरा के करीब अवाम एक्सप्रेस हादसे का शिकार हो गई है और अवाम एक्सप्रेस की 5 बोगियां पटरी से उतरी हैं और हादसे में 20 अफराद के ज़ख्मी होने की इतलात हैं और अभी जो ताज़ा तरीन सूरत हाल है उसमें ये पता चला है कि एक जो फ़र्द है वो जाम बहक होने की उसकी इतलात मौसूल हुई हैं। रेस्क्यू टीमें वहाँ मौजूद हैं, मौके पर पहुँच चुकी हैं। इमदादी सरगर्मियाँ जारी हैं और कुछ ही देर बाद ये पता चल सकेगा कि मज़ीद कितने अफराद ज़ख्मी हुए और कितने जाम बहक हुए हैं। लोधरा के करीब अवाम एक्सप्रेस हादसे का ये शिकार हुई है। अफसोसनाक खबर है, अवाम एक्सप्रेस की 5 बोगियाँ पटरी से उतरी। हादसे में 20 अफराद के ज़ख्मी
ہونے کی اطلاعات ملی ہیں اور ہمارے رپورٹر محمد اکمل یہ بتا رہے تھے کہ جو حادثہ ہے وہ مال گاڑی سے ٹکرانے کی وجہ سے پیش آیا۔ چونکہ ٹرین تیز تھی، مال گاڑی پر ٹکرانے سے جو ہے 5 بوگیاں پٹری سے اتر گئیں، جس کی وجہ سے حادثے میں 20 افراد جو تھے وہ زخمی ہوئے ہیں اور ریسکیو ٹیمیں وہاں پہنچ گئی، موقع پر پہنچ گئی۔ امدادی سرگرمیاں اس وقت جاری ہیں اور اطلاعات یہ بھی ملی ہے کہ ایک فرد جو ہے وہ جام بحق ہوا ہے، جبکہ 20 افراد کے زخمی ہونے کی اطلاعات موصول ہوئی ہیں۔ ریسکیو ٹیمیں موقع پر پہنچ چکی ہیں اور امدادی سرگرمیاں جاری ہیں۔ لودھرا کے قریب عوام ایکسپریس حادثے کا شکار ہو گئی اور عوام ایکسپریس ٹرین کی 5 بوگیاں پٹری سے اتری ہیں اور ذرائع کے مطابق یہ پتہ چلا ہے کہ جو ٹرین ہے وہ مال گاڑی سے ٹکرائی، جس کی وجہ سے یہ حادثہ پیش آیا اور جو 5 بوگیاں ہیں وہ پٹری سے اتر گئیں، جس کی وجہ سے حادثے میں 20 افراد زخمی ہوئے ہیں۔ اطلاعات ملی ہیں اور اطلاع یہ بھی ملی ہے کہ ایک شخص جو ہے وہ جام بحق بھی ہوا ہے، جبکہ ریسکیو ٹیمیں موقع پر پہنچ گئیں اور امدادی سرگرمیاں اس وقت جاری ہیں۔ آپ کو اپڈیٹ کیا جا رہا ہے، یہ افسوسناک خبر لودھرا کے قریب عوام ایکسپریس حادثے کا شکار ہوئی ہے۔ عوامی ایکسپریس ٹرین کی 5 بوگیاں پٹری سے اتری ہیں۔ حادثے میں 20 افراد کے زخمی ہونے کی اطلاعات ملی ہے، ایک مسافر کے جام بحق ہونے کی اطلاعات بھی موصول ہوئی ہے۔ امریکہ کا بھارت کے ساتھ تجارتی ٹیرف تنازع شدت اختیار کر گیا ہے۔ امریکہ نے بھارت کے ساتھ اگست میں طے شدہ تجارتی مذاکرات منسوخ کر دیے۔ بھارتی میڈیا کے مطابق امریکی تجارتی وفد نے 25 تا 29 اگست کا بھارت کا دورہ منسوخ کر دیا۔ امریکی دورہ منسوخ ہونے سے امریکہ بھارت تجارتی مذاکرات تعطل کا شکار، جبکہ امریکی حکام کا کہنا ہے کہ بھارت کو کچھ پالیسی معاملات پر وضاحت دینی ہوگی۔ جب تک بنیادی اقتصادی نکات پر پیش رفت نہیں ہوتی، مذاکرات ممکن نہیں۔ امریکی میڈیا رپورٹس کے مطابق امریکہ کو بھارتی سبسڈی پالیسی اور درآمدی ڈیوٹی پر شدید تحفظات ہیں۔ تجارتی مذاکرات میں ٹیکنالوجی، فارما، دفاعی تعاون جیسے اہم نکات زیر بحث آنے تھے۔ بڑی خبر یہ ہے کہ امریکہ کا بھارت کے ساتھ تجارتی ٹیرف تنازع شدت اختیار کر گیا۔ امریکہ نے بھارت کے ساتھ اگست میں طے شدہ تجارتی مذاکرات منسوخ کر دیے۔ دوسری جانب خیبر پختونخوا میں کلاؤڈ برس و بدترین فلیش فلڈنگ، ہر طرف تباہی کے آثار۔ موت کی تعداد 399 تک پہنچ گئی، 143 زخمی۔ بنیر میں قدرتی آفات سے سب سے زیادہ 209 اموات ہوئیں، 150 افراد لاپتہ ہیں۔ جام بحق افراد میں 279 مرد، 15 خواتین، 13 بچے شامل۔ حادثات سوات، بنیر، باجوڑ، تورغر، مانسہرہ، شانگلہ، بٹگرام میں پیش آئے۔ مجموعی طور پر 74 گھروں کو نقصان پہنچا، 11 گھر مکمل منہدم، 63 کو جزوی نقصان ہوا۔ پیر بابا میں اسکول کے 400 سے زائد طلبہ کو بحفاظت ریسکیو کیا گیا۔ سوات، منگورہ میں سیلاب سے متعدد مکانات زمین بوس ہو گئے، کئی فٹ تک ملبہ موجود ہے، بڑے بڑے پتھروں کے ڈھیر، مقیم بے گھر۔ شانگلہ میں بارش اور سیلابی ریلوں کے باعث 34 افراد جام بحق ہو گئے۔ دریائے نندیار میں مزید 3 لاشیں نکالی گئی ہیں، جام بحق ہونے والوں کی تعداد 17 ہو گئی۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈا پور کا سیلابی ریلے سے متاثرہ ضلع بونیر کا دورہ۔ متاثرہ خاندانوں امدادی کاموں کے لیے صوبائی حکومت نے 2 ارب روپے جاری کر دیے ہیں۔ اس وقت دنیا نیوز کے نمائندے ذاکر اللہ وزیر اعلیٰ علی امین گنڈا پور کے ساتھ موجود ہیں، تفصیلات ان سے جانیں گے۔ ذاکر اللہ، اپڈیٹ کیجیے گا۔ جی بالکل، اس وقت ہم بنیر میں موجود ہیں اور بنیر میں جو ریسکیو انتظامات ہیں اس کے جائزہ لینے کے لیے سی ایم صاحب یہاں پہ پہنچ چکے ہیں۔ اس وقت وزیر اعلیٰ علی امین گنڈا پور صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں کہ انتظامات کیسے ہیں اور ریسکیو آپریشن کس طریقے سے جاری ہے۔ اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ آفت تھی ایک، اور میں سمجھتا ہوں کہ جس طریقے سے انتظامیہ نے، تمام محکموں نے، تمام عوام نے اور ہمارے پارلیمنٹیرین نے سب نے مل کے جس طریقے سے یہ ریسکیو آپریشن کامیابی سے کیا ہے، تو میرے خیال میں پاکستان کی تاریخ میں کبھی ایسا نہیں ہوا۔ کتنے جلدی لوگوں نے محنت کی اور اتنے جلدی لوگوں کو جو ہے ریسکیو کر لیا گیا، اور سڑکوں کی بحالی تمام مکمل ہر جگہ پہ ہو چکی ہے۔ اب ڈیمیجز جو ہیں وہ ظاہری بات ہے، ریسٹوریشن میں تھوڑا ٹائم لیں گے۔ آپ کے توسط سے میں صرف اتنا ہی کہوں گا اس حوالے سے کہ جیسے یہ ہوا تو جو بھی ڈیمانڈ آئی ہمیں تقریباً کوئی 2 ارب روپے کی مختلف مد میں کہ فوراً یہ چاہیے، تو اسی وقت ہم نے ریلیز کر دیے۔ املاک کا جو ہوا ہے نقصان، اس پہ میں وعدہ کرتا ہوں کہ انشاءاللہ مکمل طور پہ تاریخ میں پہلی دفعہ حکومت ہر طرح مکمل ہر بندے کو فل جو ہے کمپنسیشن دے گی۔ جی بالکل، سی ایم صاحب سے ہماری ساتھ بات ہو گئی ہے، ان کا یہی کہنا تھا کہ ہم یہاں پہ جو متاثرین ہیں، سیلاب زدہ لوگ ہیں، ان کا باقاعدہ طور پر امداد کریں گے۔ ان کو 2 ارب روپے جو ہے ایمرجنسی کے طور پر یہاں پہ ان کے لیے جاری کیے گئے ہیں۔ یہاں پہ جو سہولیات ہیں وہ بر وقت فراہم کرنے ہیں عوام کو، تاکہ ان کی زندگی جو ہے ایک بار پھر دوبارہ بحال ہو جائے۔ جی